अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। पीएचडी जीएसटी में आने वाले कुछ क्वेश्चंस जो इस्लामियात के हैं वो मैं आपसे शेयर करूंगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। लोगों की भलाई के लिए अल्लाह ताला ने आज तक कम व बेश कितने पैगंबर मबूस फरमाए? 1,24,000। पैगंबरों की सरजमीन किसे कहा जाता है? फ़लस्तीन। अबू बशर किस नबी को कहते हैं? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। अरबी ज़बान में हातिम की क्या माना है? मोहर लगाना और बंद करना। खातिम की क्या माना है? मोहर लगाना और बंद करना। कुरान मजीद में कुल कितने मलाइक का नाम मौजूद है? 1। 4 अहम फरिश्तों में कौन से फरिश्तों का नाम कुरान में आया है? हज़रत जिब्राइल, हज़रत मीकाइल। कुरान मजीद में जहन्नम के निगरान का क्या नाम है? मालिक। फरिश्तों के नाम क्या हैं जो इंसान से कब्र में सवालात पूछेंगे? मुनकर नकीर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब उतारी? तौरात। हज़रत दाऊद पर कौन सी किताब उतारी? ज़बूर। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर कौन सी किताब उतारी? इंजील। अरकान इस्लाम कितने हैं? 5। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात के अलावा रुकन इस्लाम कौन सा है? कलमा शहादत। अरकान इस्लाम का पहला रुकन कौन सा है? कलमा शहादत। 5 वक्त की बाकायदा नमाज कब फ़र्ज हुई? शब मेराज के वक्त। शब मेराज कब हुई? 10 नबवी। शब मेराज में आपको कौन सा तोहफा दिया गया? नमाज का। हदीस शरीफ के मुताबिक जिसने कौन सा रुकन इस्लाम छोड़ा तो कुफर में गया? नमाज। क़यामत के रोज़ सबसे पहला सवाल किसके मुतल्लिक होगा? नमाज। क़याम के माना क्या है? सीधे खड़े होना। रुकू के माना क्या है? झुकना। सोम के माना क्या है? रोज़ा। ज़कात के लग़वी माना क्या है? पाकीज़गी और नशोनुमा। खुदा की कसम, जो नमाज और ज़कात में फ़र्क करेगा मैं उससे लड़ूंगा। किसके अल्फाज हैं? अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। इस्लाम का आखिरी और 5वां रुकन कौन सा है? हज। हज कब से कब तक होता है? ज़िलहज 9 से 12 तक। मुनासिक हज किसे कहते हैं? काबतुल्लाह की ज़ियारत के लिए मक्का मुकर्रमा के आस पास शायर अल्लाह में मखसूस हरकत व सकनात को बजा लाना। कुरान के माना क्या है? बार बार पढ़ी जाने वाली किताब। फुरकान के माना क्या है? फ़र्क डालने वाली किताब। कुरान मजीद का नज़ूल किस तरह शुरू हुआ? वही। वही की लग़वी माना क्या है? गैबी तरीके से इत्तला। ईसवी सन के मुताबिक पहली वही कब नाज़िल हुई? 17 अगस्त 210 ईस्वी।
غار ہرا مکہ مکرمہ سے مشرق کی طرف منا کی جانب کتنے فاصلے پر جبل نور میں واقع ہے؟ 3 میل۔ غار ہرا کی لمبائی 12 فٹ اور چوٹی 6 فٹ ہے۔ اونچائی کتنی ہے؟ تقریباً 7 فٹ۔ پہلی وحی کے نزول کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کیا تھی؟ 40 سال۔ پہلی وحی میں کل کتنی آیات تھیں؟ 5۔ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنا عرصہ سلسلہ وحی جاری رہا؟ تقریباً 22 سال 5 ماہ 14 دن۔ آیت کے لغوی معنی کیا ہے؟ نشانی۔ قرآن مجید کی سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 286۔ ایسی کون سی سورہ ہے جس کے شروع میں تسمیہ نہیں آتا؟ سورہ توبہ۔ واقعہ معراج کا ذکر کس سورہ میں آیا ہے؟ سورہ بنی اسرائیل۔ حضرت ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا تو وہ گلزار بن گئی، اسی کا ذکر قرآن مجید میں کس سورہ میں آیا ہے؟ سورہ انبیاء۔ 2 دفعہ بسم اللہ کس سورت میں دی گئی ہے؟ نمل۔ آدھا قرآن کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ سورہ الزلزلہ۔ سورہ زلزال۔ کون سے صحابی حضور کو ترجمان قرآن کا اعزاز بخشا گیا؟ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مدینہ کی کس مسجد میں سب سے پہلے قرآن مجید پڑھا گیا؟ مسجد بنو صدیق۔ قرآن مجید میں کس واحد آدمی کو اس کی کنیت سے یاد کیا گیا؟ ابو لہب۔ مکہ مکرمہ میں سب سے پہلی قرآن مجید کی کس اصحابی نے بلند آواز پڑھا؟ قرآن مجید کو کس اصحابی نے بلند آواز میں پڑھا؟ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نماز با جماعت پڑھنے کا حکم قرآن مجید میں کہاں دیا گیا ہے؟ سورہ بقرہ۔ حج کی فرضیت کے احکام کس سورت میں ہیں؟ سورہ آل عمران۔ کس سورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہا گیا ہے؟ سورہ احزاب۔ حدیث کی کتنی اقسام ہیں؟ 3۔ کون رسول اللہ کے سامنے بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں لکھ لیا کرتے تھے؟ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص۔ سب سے زیادہ احادیث کس صحابی نے روایت کی ہیں؟ حضرت ابو ہریرہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نسبی اعتبار سے کس پیغمبر کو بزرگ قرار دیا ہے جو 4 پشتوں سے نبی آ رہے تھے؟ حضرت یوسف علیہ السلام۔ قرآن مجید میں سب سے زیادہ ذکر حضرت موسیٰ کا آیا ہے، بتائیں کتنی مرتبہ؟ 132 مرتبہ۔ سرمایہ دار قارون کا خزانہ بہت مشہور ہے، یہ حضرت موسیٰ کے کیا لگتے تھے؟ چچا زاد بھائی۔ قرآن مجید کی کتنی سورتیں پیغمبروں کے نام پر ہیں؟ 6۔
صفی اللہ کس پیغمبر کا لقب ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ ابو بشر کس پیغمبر کو کہا جاتا ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ کلیم اللہ کا لقب کس پیغمبر کا ہے؟ حضرت موسیٰ۔